بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ نواز خان. ویورز، ہماری ہر ممکن کوشش رہی ہے کہ پاکستان کے کسی کونے میں بھی کوئی ایسی شخصیت جس کے اندر موجود بے پناہ ٹیلنٹ ہم اس کو آپ کے سامنے پیش کر سکیں. آج ہمارے ساتھ معروف ثنا خان محمد اکرام رضا قادری صاحب تشریف فرمائے، ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آج ہمیں قیمتی وقت دیا. ہم ان سے بات بھی کریں گے اور ان سے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم بھی سنتے رہیں گے. تو قادری صاحب بہت شکریہ جی آپ یہاں پہ تشریف رہے. قادری صاحب، آپ ہمارے ویورز کو مختصر اپنا تعارف کرائیں، آپ کا تعلق کس علاقہ سے؟ جی محمد اکرام رضا قادری، تلہ گنج سے، ضلع چھپوال. تو آپ کی محبتوں کا بھی شکریہ کہ اس پلیٹ فارم سے جو ہے نا میری حاضری ان شاء اللہ آج ہو رہی ہے. اچھا قادری صاحب، آپ بتائیں کہ آپ نے بتایا جیسے کہ میرا تعلق تلہ گنج سے، تو آپ یہ نعت خوانی کا جو سلسلہ ہے کب سے شروع کیا اور کس شخصیت سے متاثر ہو کے آپ نے شروع کیا؟ مجھے تقریباً 15 سال اس فیلڈ میں ہو گئے ہیں. حضور کی نعت پڑھنا میں نے بچپن سے ہی اسٹارٹ کی، بس شروع سے ہی گھر کا ماحول تھا. میرے بڑے بھائی محمد عرفان قادری، انہوں نے اسٹارٹ میں میلاد کے حوالے سے ایک پارٹی بنائی جس میں ہم مل کے حضور کی نعت پڑھتے تھے. اس کے بعد پھر اسکول مقابلوں میں میں نے حصہ لیا. میرے جو ٹیچرس تھے انہوں نے باقاعدہ اسمبلی میں ناشریف میں پڑھتا تھا. اس کے بعد ایک سلسلہ شروع ہوا تو باقاعدہ بس اللہ کریم کا کرم ہوا، حضور کی کرم نوازی ہوئی، میں اسپیڈ میں بس آگے آ گیا. تو حضور کی نعت وہاں سے یعنی کہ میں نے اسٹارٹ کی، ایک سکول سے میں نے اسٹارٹ لیا اپنا. آج الحمد للہ ہر علاقے میں جانا ہوتا ہے. تو کیا کیا سنانا چاہیں گے ابھی ہمارے ویورز کو؟ بسم اللہ کریں جی، میں بالکل سناتا ہوں کلام چراغ بورڈا پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، آپ کا لکھا ہوا بڑا ہی پیارا کلام. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ہاں میری زندگی کا تجھ سے یہ نظام چل رہا ہے، میری زندگی کا تجھ سے یہ نظام چل رہا ہے، میری زندگی کا تجھ سے میری زندگی کا تجھ سے میرا کام چل رہا ہے، تیرا آستاں سلامت میرا کام چل رہا ہے، میری زندگی کا تجھ سے اور نہیں عرش و فرش پر ہی تیری عظمتوں کے چرچے، تہ خاک بھی لحد میں تیرا نام چل رہا ہے، تہ لحد میں تیرا نام چل رہا ہے، تیرا آستاں سلامت اور میں تیرے نثار آقا حقیر پر نوازش
جانتی ہے دنیا، مجھے جانتی ہے دنیا، میرا نام چل رہا ہے تیرا آستاں سلامت. ماشاءاللہ سبحان اللہ، میری زندگی تجھ سے نظام چل رہا ہے. محمد اکرام رضا قادری جو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر کے آپ کے اور ہمارے دلوں کو منور کر رہے تھے، تو جی رضا قادری صاحب نعت ہے کیا، اس کی تھوڑی سی ہمارے ویورز کو تشریح کریں. حضور کی نعت نواز بھائی بیسیکلی حضور سے عشق، حضور سے محبت. دوبارہ کریں رضا قادری صاحب، ہمارے ویورز کو تھوڑی سی تشریح کر دیں کہ نعت ہے کیا، اس کی تشریح کر دیں. جی نواز بھائی، بیسیکلی حضور کی نعت حضور کا عشق دلوں میں اجاگر کرنے کا بہترین ذریعہ ہے. ماشاءاللہ، حضور سے محبت کا اظہار، حضور سے محبت کے اظہار کا بہترین طریقہ جو ہے وہ حضور کی نعت ہے. حضور کی نعت پڑھنے سے، حضور کی نعت سننے سے دلوں میں حضور کا عشق اجاگر ہوتا ہے. اچھا رضا قادری، بعض لوگ گانے کی طرز پہ نعت پڑھتے ہیں، تو اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں یہ جو ہو رہا ہے؟ علماء کرام کا اس پہ ویسے موقف جو ہے وہ ہے کہ طرز جو ہے وہ بیسیکلی بری چیز نہیں ہے، لیکن علماء کرام کی یہی اس پہ متفقہ رائے ہے کہ جو طرز عوام میں بہت زیادہ مقبول ہو بہتر ہے کہ اس پہ کوئی کلام نہ پڑھا جائے. تو جی رضا قادری صاحب، آپ نے پاکستان کے کونوں کونوں میں نعت شریف پڑھی، وہاں پہ آپ کو پذیرائی ملی، کوئی ایسا نعتیہ کلام جس میں آپ کو بڑی داد ملی ہو کچھ اس حوالے سے تھوڑا بتانا چاہیں گے ہمیں؟ جی الحمدللہ نواز بھائی، تقریباً پاکستان کے ہر علاقے میں میں نے حضور کی نعت پڑھنے کا مجھے یہ شرف حاصل ہوا ہے. ماشاءاللہ، اور لوگ ہمیشہ ہی محبتوں سے نوازتے ہیں حضور کی نعت، جہاں بھی پڑھی جائے لوگ محبتوں سے نوازتے ہیں اس نسبت کی وجہ سے. آئیے میں دو شعر. جی بسم اللہ. حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، میں بے قرار تھا میرا قرار تھا میرا قرار آپ
ساری بہار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری اور میری تو ہستی ہی کیا ہے، میرے غریب نواز میری تو ہستی ہی کیا ہے، میرے غریب نواز سارا پیار آپ سے ہے، میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری ماشاء اللہ سبحان اللہ. ویورس، نعت جس طرح رضا قادری صاحب نے پہلے کہا کہ پیارا آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہی کا نام نعت ہے. کسی بھی انسان کی ترقی میں کسی نہ کسی خفیہ ہاتھ کا نام ضرور ہوتا ہے، تو آپ کی کامیابی میں کس کو آپ کریڈٹ دینا چاہیں گے؟ کون ہے جس نے آپ کو اس فیلڈ میں ڈالا، پھر آپ کی سرپرستی کی، رہنمائی کی، کون ہے وہ؟ جی، شروع سے یہ گھر کا ماحول تھا، اور میرے بڑے بھائی جو ہیں انہوں نے شروع سے ہی میری تربیت نعت کے حوالے سے کی. جی. وہی میرے استاد ہیں، اور اللہ کریم ان کو سلامت رکھے. جی. ان کی محبتیں شروع سے ہی میرے ساتھ رہی اور آج میں اس مقام پہ پہنچا ہوں ان کی محنت کی وجہ سے. انہیں بھی شوق ہے؟ جی الحمدللہ. تو آپ کے استاد محترم کون ہیں؟ میرے استاد جیسے میں نے آپ کو بتایا میرے بڑے بھائی ہیں، انہوں نے میرے رہنمائی کی ہے. ویسے جو سینئر ثنا خان ہیں جیسے حضور سید تمہیں کے سرپرستی کی انہوں نے کی بھی، استاد بھی بھائی ہیں، ماشاءاللہ بڑی بات. میرے بھائی بڑی بات. تو کیا سنانا چاہیں گے آپ نے ہمیں؟ جو اردو میں نعتیں سنائیں تو کچھ پنجابی کا کلام بھی ہے، آپ سنانا چاہیں گے؟ جی بالکل. میں آر دیے نا پار دیے، آر دیے نا پار دیے، گل ساری سرکار دیے، گل ساری سرکار دیے، نبیاں دے سردار دیے، نبیاں دے سردار دیے، گل ساری سرکار دیے، گل ساری سرکار دیے، عرشاں فرشاں والی ہر شے، عرشاں فرشاں والی ہر شے، دو جگ دے مختار دیے، دو جگ دے مختار دیے، گل ساری سرکار دیے، گل ساری سرکار دیے. پوچھو اے صدیق عمر تو، پوچھو اے عثمان علی تو، کی لذت دیدار دیے، کی لذت دیدار دیے، گل ساری سرکار دیے. ماشاءاللہ سبحان اللہ. ویورز، محمد اکرام رضا قادری سے جیسے ہزاروں نوجوان وطن عزیز میں محافل جو ہوتی ہیں نعتیہ، اس میں اپنا کلام سنا کر دین کی خدمت کر رہے ہیں، تو ان کی حوصلہ افزائی ہی ان کا حوصلہ بڑھاتی ہے. تو ضرور انہیں داد دیجئے گا، داد دیتے رہیں. تو جی، بات آپ سے میں کر رہا تھا پہلے کہ ہماری جو ینگ جنریشن ہے جو سوشل میڈیا میں اس وقت ڈے نائٹ لگی رہتی ہے، تو کیا ان کو میسج دینا چاہیں گے؟ جو بچے ہمارے نوجوان وہ چاہتے ہیں کہ ہم بھی ایک اچھا نعت خوان بنیں، تو کیا ایک اچھا نعت خوان ہونے کے لیے
کن چیزوں کا ہونا ضروری ہے؟ کچھ ان کا میسج دینا چاہیں گے آپ؟ جی سب سے پہلی بات تو ہے کہ حضور کی ثناخوانی کے لیے حضور کا سچا عشق دل میں ہونا ضروری ہے. اس کے بعد انسان کی محنت جو ہے, جو نوجوان اس فیلڈ میں نئے آنا چاہتے ہیں, جو آ چکے ہیں, ان کے لیے یہی میسج ہے کہ آپ بس محنت کریں اور سچے دل سے حضور کی نعت پڑھیں, حضور کی محبت میں ڈوب کے حضور کی نعت پڑھیں. انشاءاللہ میرا اللہ اور میرا آقا کریم کرم کریں گے انشاءاللہ. آپ نے ابھی تک سینکڑوں مقامات پہ نعتیہ کلام پڑھا ہوگا, تو جو داد میں نے پہلے بھی جو بات کہی ویورز سے آپ کو دی جاتی ہے, کیا کوئی حکومتی سطح میں بھی آپ کو کچھ ایوارڈ دیا گیا, سرٹیفکیٹ دیے گئے اعزازی, اس حوالے سے تھوڑا کچھ؟ میں نے اسٹارٹ میں جب اسکول مقابلوں میں حصہ لیا تو تب میں فرسٹ پوزیشن لیتا تھا, تب تو کافی ساری محبتوں سے مجھے نوازا گیا, ایوارڈ ملے مجھے, سرٹیفکیٹ کافی ملے, ماشاءاللہ, تو بہت محبتوں سے نوازا. یہ چیزیں آپ کی حوصلہ بڑھاتی ہیں. جی بالکل بالکل, الحمدللہ. تو کیا سنانا چاہیں گے آخر میں؟ آج پہ کھڑی. جی بسم اللہ. میاں محمد بخش صاحب رحمۃ اللہ آپ کا لکھا ہوا کلام. چنگیاں دا ہر کوئی بندا چھوٹی سی صحیح کی آپ کے سامنے معروف ثنا خواہ محمد اکرام رضا قادری کو آپ کے سامنے بٹھایا, جنہوں نے ہمیں نعتیہ کلام سنایا. میری رب کائنات سے دلی دعا ہے کہ اللہ رب العزت محمد اکرام رضا قادری جیسے دیگر ثنا خواہ جو پورے ملک میں نعتیہ کلام پیش کر کے ہمیں آقا دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا جو ہمیں جو درس دے رہے ہیں یہ سلامت رہیں. اللہ رب العزت ہمارے پورے پاکستان کو سلامت رکھے, وطن عزیز کا رکھے کا خیال. مجھے اور میرے مہمان کو دیجیے اجازت, انشاءاللہ دوبارہ نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے. خدا حافظ.